अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। PMLN ने जिस तरीके से नवाज शरीफ की वापसी की तैयारी की थी, जो जलसे की तैयारियां की थी, उसमें आज उनको कामयाबी हासिल हुई। नवाज शरीफ पहले पाकिस्तान वापस लौटे और स्मूथली वापस लौटे। जो कानूनी रुकावटें थी वो उनके आड़े ना आ सकी, क्योंकि 2 दिन पहले उनको अदालत से रिलीफ मिल चुका था। और इसके अलावा जो नून लीग की तैयारियां थी, एक बड़ा वेलकम करने की, एक बड़ा जलसा करने की, उसमें भी वर्डिक्ट यही है कि उनको कामयाबी हासिल हुई, क्योंकि एक बड़ा क्राउड आज इकबाल पार्क में मौजूद था, ग्रेटर इकबाल पार्क में मौजूद था। अब इस पे लोगों की अपनी राय है कि क्या पाकिस्तान की तारीख का ये सबसे बड़ा शो था, सबसे पावरफुल जलसा था। इस पे जो राय आ रही है वो बटी हुई है। जाहिर सी बात है, जो सियासी वाबस्तगी है उस पर वो बटी हुई है। कोई कह रहा है कि नहीं, तहरीक इंसाफ का जो अक्टूबर 2011 का जलसा था वो बड़ा था। कोई कह रहा है मोहतरमा का जो वेलकम था लाहौर में 1986 में वो सबसे बड़ा था। तो इस पर राय तकसीम है, लेकिन ये वर्डिक्ट है कि ये एक बड़ा और कामयाब जलसा था। 1 घंटे का नवाज शरीफ साहब का आज खिताब था, जिसमें एक जो इंपॉर्टेंट टेक अवे है वो ये है कि नवाज शरीफ ने विद इन पाकिस्तान और आउटसाइड पाकिस्तान एक पीस की बात की। उन्होंने आज ये कहा कि मेरे दिल में बदले की कोई ख्वाहिश नहीं है, हमें मुल्क को आगे लेके जाने की ज़रूरत है। और दूसरी तरफ उन्होंने ये बात भी कही कि जो हमारे पड़ोसी ममालिक हैं, हमसाये ममालिक हैं, उनसे लड़ के पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकता। यानी कि इंडिया की तरफ उनका इशारा था कि उनसे हमारे ताल्लुकात बेहतर हैं। अब ये एक सवाल है कि माजी में शायद पाकिस्तान ने ताल्लुकात बेहतर करने की कोशिश ना की हो, लेकिन क्या इस वक्त पाकिस्तान की वजह से ताल्लुकात ख़राब है या नरेंद्र मोदी की वजह से इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते। एक और अहम बात ये थी उनके आज के इस खिताब में कि उन्होंने ज़्यादा वक्त सिविलियन सुप्रीमेसी के हवाले से पर नहीं बात की। जब वो गए थे पाकिस्तान से 2017-18 और बाहर बैठ के भी सिविलियन सुप्रीमेसी की ज़्यादा बात कर रहे थे, आज वो बात नहीं की। इनफैक्ट उन्होंने ये कहा कि 40 साल का निचोड़ ये है कि सबको मिलकर काम करना चाहिए, जिससे ऐसा लगता है कि जो हाइब्रिड रजीम था, है और शायद आगे भी चलेगा, उसको उन्होंने तस्लीम कर लिया और अब वो साथ चलने की बात करें। लेकिन इसमें अहम सवाल यह है कि मुल्क की एक बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी वो इसमें शामिल कर रहे हैं या उसके बगैर वो ये बात करें कि बाकी कुव्वतें साथ मिलकर चलेंगी। ज़्यादातर वक्त आमतौर पर हम देखते हैं कि सियासी तकारीर में अपने मुखालफिन को निशाना बनाने पर होता है, लेकिन आज उन्होंने अपने गैर सियासी और सियासी मुखालफिन पर ज़्यादा बात नहीं की, उन पर ज़्यादा तनकीद नहीं की। उन्होंने अपना इकोनॉमिक एजेंडा तो बताया कि महंगाई को कम करना है, डॉलर रेट को नीचे लेकर आना है, गुर्बत ख़त्म करनी है, बेरोज़गारी ख़त्म करनी है, लेकिन उसका बाकायदा कोई रोड मैप नहीं दिया। पॉपुलिस्ट बातें ज़्यादा थी, लेकिन जो इस वक्त मसाइल हैं उसका कोई हल या एक ब्रॉडर टर्म्स में किस तरह के रिफॉर्म्स की पाकिस्तान को इस वक्त ज़रूरत है, क्योंकि इस बात पे तो सबका इत्तेफाक है पाकिस्तान जिस तरह चल रहा है उस तरह नहीं चल सकता, उस पर उन्होंने ज़्यादा बात नहीं की। बारी बारी सुनाते हैं। उन्होंने आज ये कहा कि मुझे निकाला गया, मेरा इक़्तिदार ख़त्म किया गया, लेकिन अब मेरे दिल में ये ख्वाहिश नहीं है कि मैं उन कुव्वतों से बदला लूँ। क्या कहा उन्होंने, सुनिए। कौन है जो हर चंद सालों बाद नवाज शरीफ को उसकी कौम से जुदा कर देता है? आज आपकी इस मोहब्बत को देखकर मैं अपने सारे दुख दर्द भूल गया हूँ। हमारी हुकूमतें तोड़ दी जाती हैं, हमारे खिलाफ फैसले सुनाए जाते हैं, मेरे दिल के अंदर कोई इंतकाम की तमन्ना नहीं है, बदले की कोई तमन्ना नहीं है नवाज शरीफ के दिल में। आइन पर अमल दरामद करने वाले रियासती इदारे, जमातें और रियासत के सतूनों को मिलकर काम करना होगा, मिलकर। इसके बगैर ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। नया सफर हमने शुरू करना है। उन्होंने कहा बदला लेने की मेरे दिल में ख्वाहिश नहीं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को एक बावकार और फाल फॉरेन पॉलिसी की जरूरत है। किस तरह एक बावकार और फाल फॉरेन पॉलिसी बनानी होगी हमें, किस तरह अपने हमसायों के साथ और दुनिया के साथ अपने ताल्लुकात को उस्तवार करना होगा। हम अपना हमसायों के साथ लड़ाई करके दुनिया के साथ अच्छा ताल्लुक करके तरक्की नहीं कर सकते। हमें सबके साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना होंगे और कश्मीर के हल के लिए भी बहुत बावकार तदबीर के साथ आगे बढ़ना होगा। मसला कश्मीर के हल के साथ आगे बढ़ना होगा, लेकिन हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने होंगे। इसके अलावा उन्होंने इकोनॉमिक एजेंडा के हवाले से भी बात की कि महंगाई बहुत ज़्यादा है और ज़्यादातर कंपैरिजन वो कर रहे थे 2016-17 से, जब वो वज़ीर आज़म थे। जो आखिरी साल शाहिद खाकान अब्बासी का था 2018 का, उसमें जो हालात थे उसका जिक्र नहीं किया। जो 16 महीने PDM हुकूमत की कारकर्दगी थी उसका जिक्र भी आज की तकरीर में नहीं किया। क्या कह रहे थे, सुनिए। बिजली के रेटों को कम करेंगे मेरे साथ मिलकर, डॉलर सस्ता करेंगे, महंगाई कम करेंगे, बेरोजगारी का खात्मा करेंगे, मोटरवेज बनाएंगे,
मुस्लिम लीग नून का एजेंडा इंशाल्लाह यही होगा कि हमने ये सारे काम करने हैं, अपने अखराजात में कमी करनी है, अपने कौमी मलकियत के इदारों का इंतजाम बेहतर तरीके से करना है, बरामदात को बढ़ाना है, ज़राअत की इनकलाबी इस्लाहात करनी है और पाकिस्तान को IT पावर बनाना है, इंसाफ के निज़ाम को इस्लाहात लेके आनी है वहाँ पे। अहम बात है कि पाकिस्तान में बदलाव की ज़रूरत है, लेकिन रोड मैप इस तकरीर में एटलीस्ट उन्होंने नहीं पेश किया। आगे जब बात करेंगे अपने मुख्तलिफ तकारीर में तो वो पेश करते हैं या नहीं, ये देखना है। इस पर हम बात करेंगे मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो क्या राय रखती हैं नवाज शरीफ के कमबैक पर और आज के इस जलसे पे, जो उनके सियासी मुखालफिन है वो क्या राय रखते हैं, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पॉइंट ऑफ व्यू लेंगे, जिसके लिए हमारे साथ PTI के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब मौजूद हैं। अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कैसा देखते हैं आज का दिन पाकिस्तान की सियासत के हवाले से? कुछ लोगों की राय है कि ये एक नए सियासी सफ़र का आगाज़ है, नून लीग के लोग कह रहे हैं रीबर्थ ऑफ नवाज शरीफ एज अ पॉलिटिशियन है। आप कैसा देखते हैं? और जो तकरीर थी नवाज शरीफ साहब की, जिसमें एक नुक्ते को हाईलाइट किया जा रहा है कि वो कह रहे हैं कि मुझे बदला नहीं लेना, वो कहते हैं मेरे साथ ज्यादती हुई, मुझे निकाला, लेकिन मैं यहाँ पे अपने सियासी मुखालफिन से या गैर सियासी मुखालफिन से बदला लेने की ख्वाहिश नहीं रखता। बहुत शुक्रिया शाह साहब। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखिए मियाँ साहब अपने मुल्क वापस आए हैं, मैं उनको वेलकम करता हूँ और एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई है, लेकिन काश ही आइन के मुताबिक होती तो उनका कद बढ़ता। एक सियासी नाक़िद या एक सियासी कारकुन की नज़र से अगर मैं देखूं तो मुझे ये लगता है कि अगर वो उसी पोजीशन पे वापस आते जहां से गए थे, यानी जेल। मैं इस पे बात ही नहीं कर रहा कि सही जेल में थे या गलत थे, सज़ा सही थी या गलत थी, लेकिन कानून और आइन के मुताबिक उनको वहां आना चाहिए था। और अगर फिर अदालत से रिलीफ मिलती और फिर वो जलसे में आते तो उनका कद बहुत बढ़ता। लेकिन जो एक्स्ट्रा रिलीफ शहजाद साहब उनको मिली है और जिस तरह उनको वेलकम किया गया, यूके में जब सेंड ऑफ किया गया, हमारे फॉरेन ऑफिस के लोग मिले, फिर जिस तरह हाई कोर्ट इस्लामाबाद के लोग उनके पास जाके, अदालत किसी के पास नहीं जाती, हमारे लीडर तो गोली लगने के बावजूद उनको मजबूर किया गया कि वो आए और खतरात का सामना करें और आए, और वहां उनके साथ जो हुआ आपने भी देखा और आसमान ने भी देखा। और जिस तरह से उनको हुकूमती लोगों ने वेलकम किया है, और आपने देखा होगा मुख्तलिफ पुलिस ऑफिसर्स या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की सीनियर लीडरशिप, तो सवाल उठता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पे भी कि क्या ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ हम बढ़ रहे हैं? क्या हुकूमत का काम एक सियासी जमात के लीडर को, और जो कि इस वक्त सजा याफ्ता भी है, इस तरह वेलकम करना है? ये कुछ नुकात ऐसे हैं जो इनकी इस पॉलिटिकल एक्टिविटी पे बहुत बड़े क्वेश्चन मार्क उठा रहे हैं। अच्छा, अब अगर जलसे की बात करें, जाहिर है उनका शहर है, वहां पले बड़े हैं, उनका एक जज्बाती लगाव है। मैं किसी उस बात पे तो जाऊंगा ही नहीं, जो वहां कुछ उनके जज्बाती मनाजिर थे वो ठीक है, नेचुरल है, कोई कुछ भी कहे, मैं समझता हूं उनके जज्बात थे। लेकिन एक आम पाकिस्तानी की नजर से अगर मैं इस जलसे को देखूं और मैं एक सियासी कारकुन हूं, तो मुझे उसमें कोई होप इसलिए नजर नहीं आती कि एक 70, 72, 75 साल के बुजुर्ग, काबिल एहतराम, 3 बार के वजीर आजम, जिनके भाई भी वजीर आजम रह चुके हैं, जो 45 साल से पाकिस्तान की सियासत में या वजीर आजम रहे हैं या वजीर आला पंजाब रहे हैं या अपोजिशन लीडर रहे हैं, 40-45 साल कंटिन्यूसली ये पाकिस्तान की सियासत के करता धरता रहे हैं, लेकिन 3 बार खुद और 1 बार उनके भाई वजीर आजम बन के मेरी और मेरे बहन भाइयों की तकदीर नहीं बदल सके। आज फिर तकदीर बदलने आए हैं। लेकिन स्टेज पे जब मैं देखता हूं तो मुझे कोई आम पाकिस्तानी नजर नहीं आता। मी एंड माय फैमिली है, उसमें आम पाकिस्तानी के लिए क्या है, बल्कि स्टेज के ऊपर बैठे जो नून लीग की लीडरशिप थी, जो शरीफ फैमिली में से नहीं है, क्या वो एस्पायर कर सकते हैं कि एक दिन वो इसी जमात में रहते हुए इस मुल्क को लीड करेंगे? तो आम पाकिस्तानी के लिए इसमें ना ये होप है ना आगे का रास्ता है। मुझे आप बताएं शहजाद साहब, मियां साहब ने क्या विजन दिया है? सिर्फ यही कि मैं नवाज शरीफ जो है मैं सेवियर हूं और अपने आप से सब कुछ कंपैरिजन करना। क्या शहबाज शरीफ साहब उनके भाई नहीं? क्या जो पिछली हुकूमत गई है उसमें वही टीम आज उनके पास स्टेज पे नहीं बैठी थी जो वहां काबीना में थी? वही एहसन इकबाल साहब हैं, वही ख्वाजा आसिफ साहब हैं, वही इसाक डार साहब हैं, वही ख्वाजा साद रफीक साहब हैं, जो आज से नहीं 35-40 साल से उनके साथ है। अल्लाह उनकी रफाकत तादेर रखे। सवाल यह है कि व्हाट इज डिफरेंट? सही। अच्छा, इस पर नून लीग का अपना मौक़िफ़ रहा है, मैं वो आपके सामने पेश करूंगा, लेकिन मैं चाह रहा हूं ज़रा आज के हवाले से आपकी राय पहले जान लूं।
جب وہ یہ کہتے ہیں کہ میری خواہش نہیں ہے بدلہ لینے کی. اب عمران خان کا ایک دور تھا اور پارٹی کے اندر سے بھی اکثر تنقید ہوتی تھی کہ ہمارا بہت زیادہ فوکس گورننس پہ نہیں رہا, اپنے مخالفین کو سزائیں دلانے پہ ہوا کہ ہم سزائیں دلائیں گے, کرپشن ختم کریں گے. یہ آپ کے دور میں دیکھا گیا, پکڑ دکڑ بھی ہوئی. آپ کے جو سیاسی مخالفین ہیں وہ کہہ رہے ہیں نواز شریف نے آج کوئی ایسی بات نہیں کی. آپ کے خیال میں یہ ایک پازیٹیو ہے؟ اور جب نواز شریف یہ کہتے ہیں کہ 40 سال کا نچوڑ یہ کہ سب کو مل کر کام کرنا ہے, تو آپ کے خیال میں وہ انکلوزیو آف پی ٹی آئی بات کریں کہ پی ٹی آئی کو بھی اس میں انکلوڈ کریں گے, یا آپ کے خیال میں وہ باقی قوتوں کی بات کریں جو ان کے ساتھ اتحادی بھی تھے اور جو غیر سیاسی قوتیں ان کی بھی بات کریں, لیکن مائنس پی ٹی آئی ان کا اشارہ ہوگا؟ دیکھیے شہزاد, آئنسٹائن کا قول ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ repeating the same mistake again and again and expecting a different result amounts to insanity. تو میاں صاحب 1990 میں یہ بات کرتے تو سمجھ آتی ہے. جب 1990 میں کاکڑ فارمولے کے تحت ان کو گھر بھیجا گیا اور 97 میں دوبارہ آئے 2/3 کے ساتھ, پھر بھی سمجھ میں آتی ہے. لیکن خود 3 بار وزیر اعظم بن کے اور بھائی کو بھی 1 بار وزیر اعظم بنوا کے اگر ہمیں کوئی یہ سبق پڑھا رہا ہے کہ اب ان کے پاس کوئی نیا فارمولہ آ گیا ہے, تو شہزاد صاحب میری نسل اس وقت ہم 45 کو کراس کر گئے ہیں, آپ کے بھی بچے اب جوان ہو رہے ہیں. کیا ہم اپنے بچوں کا مستقبل ان لوگوں کے ہاتھ میں دے دیں جو اب اپنے بچوں کے لیے ایک مستقبل بنا رہے ہیں؟ دیکھیں شہزاد صاحب, آگے کا کوئی راستہ, آگے کا کوئی ہوپ, آگے کوئی اسٹریٹجی ان کے پاس جو ہے وہ نظر نہیں آ رہی. اور اگر آپ ان کو دیکھیں میں سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں, تو ایکسکلوزیو میں میرا نہیں خیال کہ کسی بھی صورت میں ان کے اس سارے حساب کتاب میں, شہزاد صاحب مجھے کہنے دیجئے, کسی بھی طور مجھے نہیں لگ رہا کہ میاں صاحب کے سارے جو سیاسی ان کا منظرنامہ ہے اس میں وہ اس جماعت کے بارے میں کچھ سوچنے کے لیے بھی تیار ہیں جو کبھی 40 سال کی سیاست میں میاں صاحب نے جو سوچا بھی نہیں تھا وہ ہم نے 3 سال میں کر دکھایا کہ ایک جماعت جو گلگت بلتستان, جو آزاد جموں کشمیر, جو بلوچستان, جو ان کے اپنے ہی پنجاب میں, اللہ کے کرم سے اب لاہور ہمارا ہے, اور خیبر پختونخوا میں 2 بار, اور پھر مرکز میں اور سندھ میں بھی اپوزیشن لیڈر جس جماعت کا بیٹھے 65-70% جس کے پاس نوجوان یوتھ جس کے پیچھے کھڑی ہے, 2.25 کروڑ جس کا ووٹ ہے, اور جس کے لیڈر کو ایک زخمی شیر کی طرح اندر آپ نے بند کر کے رکھ دیا ہے. اگر آپ اس کو بائی پاس کر کے کوئی خواب دکھانا چاہتے ہیں تو پھر 65-70% عوام کو ایک سائڈ پر رکھ کے آپ کس طرح اس ملک کو آگے لے جانے کی بات کر سکتے ہیں؟ نواز شریف کی خواہش یہی ہوگی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان وہ الیکشن کا حصہ نہ رہے, جیل میں رہے, یا آپ کو لگتا ہے؟ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان, لیکن پھر بھی کم نکلے. یہ لاکھ چاہے مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے. آج میاں صاحب نے بھی کافی شعر سنائے, تو علی سے بھی سن لیں کہ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. تسبیح والے آ رہے ہیں, آپ نے تو آج تنقید کی نا, ہمیں خوشی ہے, ہمیں فخر ہے, ہمیں اللہ کا کرم ہے کہ ہمارا لیڈر ہاتھ میں تسبیح پکڑے اور شلوار قمیص پہنے وائٹ ہاؤس میں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس طاقت کے سامنے بات کر سکتا ہے جس کے سامنے آپ جھک جھک کے ملتے ہیں. اور بڑا کریڈٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے, میں اتنا کریڈٹ تو آپ کو دینے کے لیے ضرور تیار ہوں کہ آپ کے دور میں دھماکے ہوئے, لیکن کریڈٹ جاتا ہے محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان, ڈاکٹر سمر مبارک من اور ضیاء الحق لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہزاروں خواہشیں ایسی ان کی خواہش ہو یا نہ ہو, لیکن اس وقت فیکٹ تو یہ ہے کہ عمران خان جیل میں ہے. صرف اپنے نام میں نہ لکھیں, عمران خان جیل میں ہے. کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کیا صورتحال کوئی تبدیل ہوگی؟ نواز شریف اگر کہتے ہیں کہ سب شامل ہوں گے ملک کی ترقی میں, دیکھیں ایک ہی راستہ ہے جو میں کہہ چکا ہوں, اس کے علاوہ کوئی کسی اور سولوشن کی طرف جائے گا. بند کمروں میں بیٹھ کے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے ملک کے مسئلے حل نہیں ہوتے. شہزاد صاحب آپ کو بات کرنی پڑے گی عمران خان اور اس کی جماعت سے, اور یہ کام صدر ہاؤس سے ہی ہونا چاہیے. صدر مملکت میاں صاحب کو بھی بلائیں, عمران خان صاحب کو بھی دعوت دیں, سب آئیں, اسٹیبلشمنٹ بھی بیٹھے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا چاہیے. اس طرح نہیں کہ ہمارے تو ہاتھ باندھ دیے جائیں. ہم تو 6 ستمبر اور 14 اگست کے لیے بھی اپنے جھنڈے نکال کے پاکستان زندہ باد نہ کہہ سکتے, اور ان کو پوری حکومت سربستہ ملے. اس موضوع پہ بات کی تو میں فری اینڈ فیئر الیکشن اور آگے کا فریم ورک کہ آگے ملک چلانا کیسے ہے, آگے پھر لڑائی بڑائی کرنی ہے. پاکستان کو اس میں اپنا رول پلے کرنا چاہیے. مجھے اگر پلیز ایک سوال کرنے کا موقع دے علی صاحب, کہ آپ کہہ رہے ہیں صدر پاکستان کو. ایک بات اپنا رکھ کے میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں. مجھے صرف یہ کہنے دیجئے کہ آج اگر آپ ایکسکلوزیو پالیٹکس کرتے ہیں, آج اب اگر علی محمد کو باہر رکھ کے آپ ملک کو آگے چلانے کی بات کرتے ہیں, تو میرے ساتھ تو میرا لیڈر کھڑا ہے, میرے لیڈر کے پیچھے تو 2.25 کروڑ ووٹ کھڑا ہے.
اس کے پیچھے تو ایک بہت بڑی عوامی طاقت کھڑی ہے. تو اگر اس طرح سے آپ الیکشن میں چلے گئے اور کوئی بھی رزلٹ آپ نے حاصل کر لیا جس بھی طریقے سے، اس کے بعد کیا کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی؟ کیا ہم آرام سے بیٹھیں گے؟ اور کب تک ہمیں جیلوں میں بند رکھیں گے؟ کب تک ہم پہ پرچے کریں گے؟ کب تک ہمارے گھروں پہ چھاپے ڈالے جائیں گے؟ کب تک ہماری خواتین کو جیلوں میں رکھا جائے گا؟ ایک دن تو ہم نکلیں گے، اور جب ہم نکلیں گے تو پھر پاکستان زندہ باد کے نعرے بجیں گے. یہی لاہور، یہی مینار پاکستان ہم نے ریاست کی اور حکومت کی اور صحیح علی صاحب. انتظامیہ کی اور کسی کی مدد کے بغیر ہم نے بھرا ہے. ایک بار نہیں، بے شمار بار بھرا ہے. علی صاحب اور یہ میں نے آپ کی چیلنج بات دیتا سنی، ہوں، اب ذرا مجھے یہ موقع میں دیجیے گا چیلنج سوال دیتا کرنے ہوں. کا. اچھا جلسہ تھا لیکن اس سے ڈبل کر کے دکھائیں گے. ذرا ٹھیک ہے خان علی صاحب کو صاحب، باہر نکال کے تو دیکھیں. اب میرے سوال کا جواب دیجیے. آپ نے کہا صدر پاکستان کو اس پہ کردار ادا کرنا چاہیے. رؤوف حسن صاحب، پارٹی کے دیگر لوگ ان سے جا کے ملاقات بھی کر کے آئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ صدر پاکستان ایسا کوئی انیشیٹو لیں گے؟ اور اگر لیں گے تو اب تک کیوں نہیں لیا ہے، یا آپ کو امید ہی نہیں ہے کہ وہ ایسا انیشیٹو لیں گے اس وقت؟ دیکھیں شہزاد صاحب، انیبلنگ انوائرمنٹ ہم سیاستدانوں نے بھی بنانی ہے، اور بھی ذمہ دار لوگوں کا کام ہے کہ اگر اس ملک کو آپ نے جمہوریت سے چلانا ہے، انیبلنگ انوائرمنٹ آپ بنائیں. صدر مملکت میرا خیال ہے وہ انشاءاللہ سٹیپ لیں گے، اور ان کو لینا چاہیے. اور سیاسی کارکن ہیں، اور یہ پاکستان کے پہلے صدر ہیں بڑے عرصے بعد، جو ایک بار نہیں 2 بار حلقہ جیت کے کراچی جیسے مشکل شہر سے وہ جیت کے آئے ہیں. وہ کوئی کسی کے ابرو کے اشارے پہ سٹ سٹینڈ کرنے والے آدمی نہیں، عوامی آدمی. وہ پولیٹیکل ورکر جو ہے، آج آپ کا ملک کا صدر جو ہے ایک سیاسی کارکن ہے جو کہ ایک جماعت سے تعلق رکھتا ہے. لیکن اب ظاہر ہے صدر مملکت نے سب کے ہیں. اس لیے میں یہ بات کرتا ہوں کہ ریاست کا سب سے بڑا گھر جو ہے، میں انتظامی تو بات ہی نہیں کر رہا، میں ریاستی گھر کی بات کر رہا ہوں. سب سے بڑا گھر جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہاؤس ہے. پریزیڈنسی میں جو بھی بات ہوگی، اور میں کہتا ہوں کہ جو بھی آگے چلنے کی بات ہو، یہ آپ کے پروگرام میں آج شہزاد میں کہہ رہا ہوں کہ اس پہ جو بھی فیصلہ ہو تمام زعماء بیٹھیں صحیح. اور قرآن پہ لیکن ہاتھ رکھ کے مجھے فیصلہ ایک کریں. بات بتائیے نا. قرآن پہ ہاتھ رکھ کے فیصلہ کریں کہ آگے ملک کے مفاد میں فیصلے کرنے ہیں. اس طرح سے مجھے نہیں ہوگا ایک بات کہ بتائیے، ہمارے یہاں تو جی. سیاست میں یہی دیکھا گیا نا، جیسے 2018 میں اگر اس وقت نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو عمران خان صاحب کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، کیونکہ ان کے لیے اقتدار کے راستے زیادہ آسان ہو گئے تھے. اور اب اگر عمران خان جیل میں ہے تو نواز شریف کو جب نظر آ رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آج پروٹوکول بھی ان کو ایسا دیا گیا جس سے پتہ چلتا ہے کہ شاید لیول پلینگ فیلڈ انہی کے لیے ہے، یا تو سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے ہی بننا ہے، ان کی جماعت نے اقتدار میں آنا ہے، اسی لیے شاید وہ اتنا اچھا ویلکم ان کو دے رہے ہیں. تو اگر ان کو پتہ ہے کہ میں نے اقتدار میں آنا ہے تو وہ کیوں اس وقت عمران خان کی یا پی ٹی آئی کی حمایت کی بات کریں گے، یا ان سے بات کرنے کی بات کریں گے؟ دیکھیں، اگر اس طرح سے ہم آگے جائیں گے تو پھر کوئی اس ملک کو چلا نہیں سکے گا شہزاد صاحب. پھر وہی کہانی دہرائی جائے گی، سال 1.5 سال 18 مہینے 3 سال 3.5 سال 3.25 سال. اس طرح سے ملک آگے بڑھے گا نہیں. اس وقت اگر ہم انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، میاں صاحب نے بات کی اچھی بات کی، انویسٹمنٹ کو لانے کی بات کر رہے ہیں. فریم ورک کیا ہے آپ کے دور میں؟ دیکھیں شہزاد، آپ یو آر ناٹ دیٹ ینگ کہ آپ کو یاد نہ ہو. آپ کو بھی یاد ہونا چاہیے، کیونکہ آپ بھی اسی دور میں پلے بڑے ہیں. یہ سٹیل مل کس کے دور میں تباہ ہوئی؟ یہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز جو آج پائی کا مکروز ہے، کیا عمران خان نے کیا؟ یہ پی آئی اے جو ملک کی ہماری شان تھی، ایمریٹس کو کس نے علی صاحب، میں بنایا؟ آپ کو شکریہ یہ آپ ادا کی کرنا چاہوں پاکستان گا. ریلوے کس کے دور بہت میں بہت تباہ شکریہ، ہوئی؟ آپ ہمارے شو پہ موجود تھے اور اس سیاسی ایونٹ کے حوالے سے اپنا رد عمل دیا. علینا فاروق شیخ جو ہے وہ کل سے لاہور میں موجود ہیں. کل بھی انہوں نے جلسہ گاہ سے ہمیں اپڈیٹ کیا تھا کہ کیا ماحول ہے. آج جلسے کے وقت بھی وہ وہاں پہ موجود تھی. کیسا جلسہ رہا، ذرا ان سے جانتے ہیں. علینا ذرا بتائیے گا، آج کے جلسے کے حوالے سے ورڈکٹ کیا ہے، لوگ کتنے تھے، کیا جوش تھا، کیا آپ کا ایکسپیرینس رہا وہاں پہ؟ شہزاد، اب تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سب تیاریاں ختم ہو گئیں، جلسہ بھی ختم ہو گیا، اور جتنی بھی یہاں پر لائٹنگ وغیرہ لگائی گئی تھی، تیاریاں کی گئی تھیں، اب اس کو سمیٹا جا رہا ہے. لوگ بھی اپنے گھر جانا شروع ہو گئے ہیں. بٹ میں آپ سے پورے دن کی آبزرویشنز شیئر کروں گی جو ہم نے صبح سے شام تک دیکھا. دوپہر کو جب ہم یہاں پر موجود تھے تقریباً 4 بجے تک، 4:30 بجے تک، تو سب نے یہی آبزرو کیا کہ کراؤڈ اتنا زیادہ نہیں تھا. جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ سابق وزیر اعظم، مسلم لیگ نون کے قائد 4 سال بعد واپس آ رہے ہیں، اور جس سکیل پہ متحرک کیا گیا تھا پورے ملک سے کارکنان کو، پورے ملک سے جو لیڈران تھے، رہنما تھے، ان کو ٹاسک دیے گئے تھے لوگوں کو جمع کرنے کا، لانے کا. بسز چل رہی تھیں، ٹرینز چل رہی تھیں، پرائیویٹ گاڑیاں چلائیں، یہاں پر وینس چلائیں لوگوں کو لانے کے لیے. 4-4:30 بجے تک ہمیں اس حساب سے کراؤڈ نظر نہیں آ رہا تھا. لیکن پھر جیسے ہی 5:30-6 بجے تو ہم نے یہ آبزرو کیا کہ اس 1-1.5 گھنٹے کے اندر لوگ آنا شروع ہوئے. نہ صرف لوگ آنا شروع ہوئے بلکہ یہاں پر بالکل اس سے جو جلسہ گاہ کے پیچھے یہ آزادی فلائی اوور ہے اس کے اوپر بھی لوگ جمع تھے. پھر رپورٹس یہ بھی مل رہی تھیں کہ بہت سی گاڑیاں ہیں جو باہر پھنسی ہوئی ہیں، ان سے بھی لوگ اٹھ کے اندر آ رہے تھے.
मियां नवाज शरीफ ने जब तकरीर की तो उस दौरान भी हमने बाहर जाके ख़ास तौर पे ये देखा कि जो दावे हो रहे हैं स्टेज से, क्या उसके मुताबिक लोग वाकई बाहर फंसे हुए हैं या बाहर लोग खड़े हुए हैं, उनको अंदर आने की जगह नहीं मिल रही। तो लोग वाकई में बाहर से अंदर आ रहे थे, ये हकीकत थी। सो 1-1.5 घंटे के अंदर यहाँ पर जो मुख्तलिफ काफ़िले आ रहे थे, जो मुख्तलिफ जगहों से लोग आ रहे थे, उन्होंने आकर जलसागाह को कुछ फिल किया। ओवरऑल इट वाज एन इम्प्रेसिव क्राउड। लेकिन यहाँ पर ये बात ज़रूर मेंशन करनी चाहिए कि जितने भी यहाँ पर लोग थे वो ज़्यादातर हमने ऑब्ज़र्व किया कि मकामी लोग यानी मकामी शहरी लाहौरी इतनी ज़्यादा तादाद में नहीं निकले, क्योंकि जो लोग यहाँ पर पहले से मौजूद थे वो थे मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन के, या वो लोग जो आज़ाद कश्मीर या मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आए थे काफ़िलों की शक्ल में, और फिर कल रात भी यहाँ पर रहे, आज भी यहाँ पर मौजूद थे। फिर कुछ ऐसे लोग थे जो आसपास पंजाब के इलाकों से ट्रेन्स में आए, यहाँ पर काफ़िलों की शक्ल में आए, उन्होंने लेटर पार्ट ऑफ द डे में जलसागाह को पुर करना शुरू किया। तो ओवरऑल ऐसा लगता है कि वो जो काफ़िलों का टास्क दिया गया था या लोग लाने का टास्क दिया गया था रहनुमाओं को, उन्होंने बाय द एंड ऑफ द डे आकर इस जलसागाह को कुछ फिल किया। बहुत बहुत शुक्रिया। अलीना फारूक शेख हमें बता रही थी क्या उनका एक्सपीरियंस है, उन्होंने वहाँ पे क्या देखा, और इंटरेस्टिंग उनकी जो ऑब्जर्वेशन है कि उनको लगता है कि लाहौर शहर के लोग इसमें कम तादाद में थे, जो दूसरे शहरों से लोग ज़्यादा बड़ी तादाद में इस जलसे में शिरकत कर रहे थे। दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी मौक़िफ़ हासिल करेंगे आज के इस इवेंट पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। नवाज शरीफ की वापसी और आज के जलसे पे हम मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ का पॉइंट ऑफ व्यू ले रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद पीपल्स पार्टी के फैसल करीम कुंडी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल साहब बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। इस कम बैक से पहले और आज के जलसे से पहले आपकी पार्टी की तरफ से कुछ तनकीद होती रही है। बिलावल साहब ने यह भी कहा कि ऐसा लगता है कि पूरी रियासत जो है उनके लिए, उनकी वापसी के लिए तैयारी कर रही है, तो वो उम्मीद कर रहे थे कि अब तो एक बेहतर शो PMLN दिखाने में कामयाब हो जाएगी। तो आपको लगता है कि एक बड़ा सियासी इवेंट था, नून लीग के लिए कामयाब ये इवेंट था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, उनके मुताबिक तो शायद कामयाब होगा, क्योंकि उनके साथ जो जिस तरीके से पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की इंतज़ामिया, ख़ासकर पंजाब की इंतज़ामिया ने जिस तरीके से उनकी सपोर्ट की, मदद की, सुर्ख कारपेट, रेड कारपेट ट्रीटमेंट दी, वो सबके सामने है। आज आप देखें कि जो माजी में हमारा एक बयानिया था, हम 5 साल एक बयानिया लाडले का बयानिया करते थे, चीज़ें करते थे, आज ये तो फिर देखें PMLN के लीडरशिप ने दोबारा एक कानून की धज्जियाँ बिखेरी। आज स्टेट लॉन्ज में आकर फिंगरप्रिंट्स लगाना और उस पर साइन करना, जो कोर्ट की तरफ से उनको जो उन्होंने कागजात जमा करे थे, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा, मैं समझता हूँ कि कानून की धज्जियाँ फिर जो है उड़ाई गई। और आप देखें कि और वो भी इस्लामाबाद की टेरिटरी में होता है। ग़ालिबन ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट जो है वो पिंडी की टेरिटरी में है, वो पंजाब में, न कि इस्लामाबाद में, वोटेवर। उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब से बड़ी एक्सपेक्टेशन थी लोगों की कि जो वो स्पीच करेंगे। आज जो है वो जमहूरी जमात की लीडर हैं, हमने उनको वेलकम किया है, अच्छी बात है, वो पाकिस्तान आ चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको वेलकम करती है। लेकिन आज तो उनको चाहिए था कि इलेक्शन की बात करते, उन्होंने तो इलेक्शन की बात नहीं की। जमहूरी, अगर वो कहते हैं कि हमने आके हुकूमत संभालनी है या वोटेवर जो है, जो उनका एक ख्वाहिश है, तो उस पर तो आज उन्होंने इलेक्शन की बात ही नहीं की कि इलेक्शन इस मुल्क में होने चाहिए, इस मुल्क में जो है निगरान हुकूमत है और इलेक्शन जल्द अज जल्द होने चाहिए। अगर उनको यकीन होता कि लोग उनको वोट कर रहे हैं तो आज इलेक्शन की डिमांड करते। दूसरी बात यह कि आज तो स्पीच मुझे वो नज़र आ रही थी जो 2013 की शाम को, इलेक्शन की शाम को, इन्होंने कहा कि मुझे ज़्यादा मैंडेट चाहिए। आज भी मुझे लग रहा था कि वो एक दफ़ा फिर एक विक्ट्री स्पीच कर रहे थे और आज ताजपोशी हो रही थी। ग़ालिबन इलेक्शन की बात नहीं हुई तो फिर तो ताजपोशी हो सकती है, ये चीज़ हो रही थी। और हम एक और चीज़ का भी इंतज़ार कर रहे थे, जो बयानिया उनका PDM की तकरीरों में होता था और बार बार जिक्र कर रहे थे, उन 5 अशख़ास का कि मैं आऊँगा जिन्होंने ज़्यादती की है, मैं उनको सबक सिखाऊंगा या जो भी है मैं अपना बदला लूँगा। आज उनको बार बार ये कह रहे थे कि नहीं, मैंने बदला नहीं लेना, मैंने आपके साथ चलना है। हम तो हमेशा कहते थे कि हर इदारे को अपनी जुडिशरी में रहकर काम करना चाहिए। आज वो बार बार वो कह रहे थे कि मैंने कुछ नहीं करना, मैंने आपके साथ चलना है, हम इकट्ठे चलेंगे। ये है, अपनी CV पेश कर रहे थे। अब देखते हैं कि CV कहाँ तक अप्रूव होती है। ये इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन है कि इलेक्शन के हवाले से उन्होंने कोई बात नहीं की कि फौरी इलेक्शन करवाएं, वैसे ही वक्त गुजरता जा रहा है। लेकिन फिर आप अपनी ही बात में ये भी कर रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि आज की तकरीर जो है वो विक्ट्री स्पीच थी, ताजपोशी थी। तो जब ताजपोशी हो गई है तो फिर क्या वो इलेक्शन की डिमांड करें?
وہ تو بقول آپ کے آلریڈی وزیر اعظم بن چکے ہیں. شہزاد خواہشات تو میری اور آپ کی بہت زیادہ ہوگی نا، لیکن جو چیز ہونے ہیں، دیکھیں میں بھی آپ کو کہہ رہا ہوں، میں نے آپ کے پروگرام میں غالباً پہلے بھی کہا تھا کہ اس دفعہ سلیکشن نہیں ہو سکتی. اس دفعہ سلیکشن ہوئی پاکستان کی، اس دفعہ میجورٹی یوتھ ووٹر بنی ہوئی ہے. اگر ان کے ووٹ پہ اس دفعہ اگر ڈاکہ ڈالا تو پاکستان کی عوام اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی. ہم جس کا ذکر 5 سال کرتے تھے کہ یہ لوگ سلیکٹ ہو کر آئے ہیں، یہ لوگ پی ٹی آئی سلیکٹ ہو کر آئی ہے، بیساکھیوں پہ آئی ہے، کندھوں پہ چڑھ کے ہے، ان کے اپنے ایک وفاقی وزیر نے اس دن مانا کہ ہماری تو ڈیل ہو چکی ہے یا ہمارے جو میچ فکس ہو چکا ہے. تو اگر آپ اتنے سال اس لیے لگے تھے کہ آپ کا میچ فکس ہو جائے اور آپ نے اپنا بیان فوراً ہی تبدیل کر لیا کہ ہم نے کس سے بدلہ لے لینا اور ہم نے آگے چلنا ہے، تو پھر آپ وہی میوزیکل چیئر اس ملک میں کھیلے رہے ہیں. اس ملک میں میوزیکل چیئر کھیلی جاتی ہے، ہر 2 سال 3 سال بعد ایک محب وطن بنتا ہے، ایک غدار بنتا ہے. تو یہ میوزیکل چیئر کل پھر آپ کے ساتھ پھر کچھ ہوگا، پھر آپ بولیں گے نہیں ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی اور ہم پھر شروع کریں گے اپنا جو ہے وہ بیانیہ یا وہ جو ہم نے جو ہے نا 2018 میں چھوڑ دیا تھا. تو پھر آپ کل گلہ نہ کرنا کہ آپ کے ساتھ کچھ ہو. لہٰذا ہم تو کہتے ہیں کہ آپ جمہوری جماعت ہیں، آپ عوام کو ووٹ کو عزت دینے کی بات کرتے تھے، آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کی ڈیمانڈ کریں. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ آج اسپیشلی پنجاب حکومت نے ان کو بڑا ویلکم کیا، ریڈ کارپٹ دیا. ابھی علی محمد خان صاحب بھی کہتے تھے کہ پولیس ایسے ایکٹ کر رہی تھی، ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی تھی، جبکہ وہ اس وقت قانون کی نظر میں ایک مجرم ہے. پھر آپ نے کہا کہ ایئرپورٹ پہ ان کی امیگریشن پروسیس ہو گیا، وہاں پہ ان کی فنگر پرنٹنگ وغیرہ ہو گئی. تو یہ احکامات ہیں کہ یہ کرنا ہے ان کو فیسیلیٹیٹ، یا کیونکہ ان اداروں کو نظر آ رہا ہے، ان اداروں کو اور اداروں کا اشخاص کو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم بننا ہے، کوئی کمپٹیشن ہے نہیں، تو لہٰذا ابھی سے ان کو پروٹوکول دینا شروع کر دیں. ایسا ہی ہوتا ہے نا، جب آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ کون اقتدار میں آ رہا ہے تو خوشامدید شروع ہو جاتی ہے. دیکھیں نہیں، خود کچھ نہیں کر سکتے. اگر آپ اس لندن میں دیکھیں ہائی کمشنر سی آف کر رہا ہے، یہاں پر آپ کو دیکھیں ریپیٹ پہ کون کھڑے تھے، بغیر اب کسی کی اجازت کے نہیں کر سکتے. کسی آفیسر میں ضرورت نہیں ہے کہ بغیر اپنے ہائر کمان کی اجازت کے وہ جا سکیں، ورنہ ابھی تک وہ سارے سسپینڈ ہو چکے ہوتے. لہٰذا آپ دیکھیں، میں نے آپ کے چینل پہ ٹرین دیکھی تھی جو کراچی سے آ رہی تھی، اس کے اوپر آپ نے پینٹنگ دیکھی تھی، کیا پینٹنگ بنی ہوئی تھی؟ کیا کسی سیاسی جماعت کو اجازت ہے کہ وہ اس طریقے سے پینٹنگ کریں؟ کیا الیکشن کمیشن اس پہ نوٹس لے گی؟ کیا ریلوے منسٹری پہ نوٹس لے گا؟ کس چیز کی بات کریں، کون سی پینٹنگ؟ جو کراچی سے لاہور ٹرین آ رہی تھی، اس قسم کی اس کے اوپر انہوں نے پینٹنگ کی ہوئی تھی. آپ سٹیکر لگا سکتے ہیں، آپ اپنے کپڑے کے پہنا فلیش جو ہمارے ہوتے ہم لگاتے ہیں، لیکن ہمیں کبھی اجازت نہیں کہ آپ پینٹر لا کے اس کے اوپر پینٹنگ کریں. تو کیا جو ہمارے منسٹر صاحب ہیں اس پہ ایکشن لیں گے؟ کیا الیکشن کمیشن کو نظر آئے گا اس کو ایکشن لیں گے؟ شاید ہو سکتا ہے آپ بار بار کہتے رہے کہ شیڈول کا اعلان کریں، شاید شیڈول کا اعلان اسی لیے نہیں کری الیکشن کمیشن آف پاکستان تاکہ یہ چیزیں جو ہے اس پر کوئی سوال نہ اٹھے، کیونکہ اب تک تو جب تک شیڈول کا اعلان نہیں ہوتا تب تک تو آ گئے نا. اب تو جو آئین میں ان کی آئین میں جو ان کا بنایا ہوا شاید آئین ہو، اس میں ذکر تھا کہ نواز شریف آئیں گے تو الیکشن شیڈول کا اعلان. اب تو آ گئے آپ کے آگے، آپ تو اعلان کر دیں. تو اب آپ کے خیال میں انتظار پورا ہو گیا، اب الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کر دے گا کیونکہ نواز شریف آ گئے؟ میرے خیال میں انتظار ہی اسی کا تھا. اور دوسری بات میں بتاتا ہوں، آپ کا جلسہ بھرنا تو اور بات ہے، لیکن ووٹ کے بکسے بھرنا اور بات ہے. اس دفعہ ووٹ پہ ڈاکے نہیں ڈالے جائیں گے. اس طرح پاکستان کی جو یوتھ ہے وہ اپنے ووٹ کی حفاظت خود کرے گی. اس دفعہ اگر ووٹ پہ ڈاکے ڈالے گئے تو پاکستان میں انارکی پھیلے گی. میں آپ کو پہلے دن سے بتا رہا ہوں کہ ایسی چیزوں پہ آپ نہیں کر سکتے. آپ اگر ان کو یقین ہوتا کہ ان کو پنجاب کی عوام ووٹ کر رہی ہے، ان کو لاہور کی عوام ووٹ کر رہی ہے، تو آج نواز شریف صاحب جلسے میں الیکشن کی ڈیمانڈ کرتے. لیکن ان کو پتہ ہے کہ ان کو ووٹ نہیں پڑنا. ون ڈے ایٹ اے ٹائم، ووٹ کے وقت کیا ہوگا. لیکن آج کا جلسہ جو کہ نون لیگ کے کہہ رہے ہیں کہ سیاسی تاریخ میں پاکستان کی سب سے بڑا پاور شو تھا، اس بات سے متفق ہیں آپ؟ میں بالکل متفق نہیں. آپ مجھے بتائیں کہ کتنے لوگ ہوں گے، میڈیا کیا کہہ رہی ہے، کتنے لوگ آئے ہوئے ہوں گے. اور اس میں دیکھیں محترمہ شہید جب 18 اکتوبر کو کراچی میں آئی تھی، اس وقت مرکزی اور صوبائی حکومت ہماری ایسی مخالف تھی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اس کے بعد آپ کے چینلز نے، مختلف چینلز نے کہا کہ 30 لاکھ لوگ آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، سب کچھ کی مخالف موجود، کوئی سپورٹ نہیں، کوئی نان نہیں قیمے والے، نان حکومت ہمیں نہیں دے رہی تھی، کوئی گاڑیاں نہیں دے رہی تھی، کوئی چیزیں نہیں دے رہی تھی. اس کے باوجود بھی عوام خود آئی تھی ان کے استقبال کے لیے. اور آج جو زبردستی والی عوام تھی وہ بھی آپ نے دیکھ رہے کتنی عوام تھی. اور جو لائٹنگ کے نیچے نیا فلسفی آئی ہے کہ آپ نے لائٹنگ کے نیچے اگر کچھ نہ ہو، جھنڈا ہو اور اوپر ڈرون سے تصویر ہو. دیکھیں فیصلہ عوام نے ووٹ کے بکسے میں کرنا ہے. جب ووٹ ڈالے گا تو پھر پتہ چلے گا کہ یہ مجھے بتائیے گا فیصل کریم صاحب، کیونکہ آج یہ بھی انہوں نے کہا بدلہ لینے کی خواہش نہیں، جس کا ذکر آپ نے بھی کیا. میرے خیال سے یہ تو ایک پازیٹیو چیز ہے، ورنہ عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی تقاریر میں مخالفین کی ایسی تیسی کرنے کے اوپر ہی ساری تقریر گزر جاتی ہے. تو میرے خیال سے یہ پازیٹیو بات ہے. لیکن دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا کہ 40 سال کا نچوڑ یہ کہ سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. جب یہ کہتے ہیں سب کو مل کر کام کرنا ہوگا تو میرا اس میں پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو بھی شامل کر رہے ہیں، کیونکہ ایک ہائبرڈ رجیم نے شاید چلنا ہے اس ملک میں آگے. تو وہ جو ماضی میں نواز شریف تھے کہ سیولین سپریمیسی ہوگی، سارے فیصلے سیولینز کریں گے، وہ ان کی تقریر کا آج حصہ نہیں تھا. اس لیے یہ میری اسیسمنٹ ہے. لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ سارے اس میں شامل ہوں گے،
اس میں ان کی رائے اور بشمول آپ کی رائے کیا ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی اسٹیک ملنا چاہیے؟ کیونکہ علی محمد خان کہہ رہے ہیں کہ ملک کی اتنی بڑی جماعت کو آپ الیکشن سے باہر رکھیں گے تو ملک میں کبھی اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ ملک کی کوئی بھی جماعت الیکشن سے باہر ہو، لیکن علی محمد خان صاحب کی جماعت کے جو لوگ جو 9 مئی میں ملوث تھے ان کو تو کوئی چیز بھی ان کا فیصلہ عدالتوں نے کرنا ہے. اگر عدالتیں ان کو کہتی ہیں اور الیکشن کمیشن کہتے ہیں کہ آپ الیکشن لڑ سکتے تو لڑ سکتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کی پارٹی پہ کو بین کیا جائے، ان کے نشان کو ہٹایا جائے. ہم کہتے ہیں پارٹی بین نہ ہو، پارٹی کو اجازت ہونی چاہیے، ان میں اچھے لوگ بھی ہیں جو الیکشن لڑنے کے قابل ہیں، ان کو اچھے فیصلے لوگوں تو کو عدالتیں موقع ہی دیں. کرتی ہیں نا. 2018 میں بھی فیصلے عدالتوں نے کیے. آپ بھی بڑے اس وقت تالیاں بجا رہے تھے کہ بڑا اچھا فیصلہ ہے، بعد میں آپ اتحادی بن گئے اور کہا کہ غلط فیصلہ تھا، عدالتیں زیادتی کرتی ہیں. تو عدالتیں کیا کرتی ہیں اس کی تو تاریخ ہے، لیکن پریکٹیکلی کیا ہو رہا ہے یہ سب کو پتا ہوتا ہے، آپ کو بھی پتا ہوگا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب مطلب وقت آ گیا ہے کہ ساری پارٹیز، سارے لیڈرز انتخابات لڑیں، جس کو عوام الیکٹ کرے وہ بن جائے، یا پھر ایک لیڈر جیل میں ہو، ایک کو بہت زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے، پیپلز پارٹی بیچ میں ہو کہ ہمیں تو کچھ مل نہیں رہا؟ نہیں دیکھیں یہ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے نا. اگر آپ نے سلیکشن کرنی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اس فیصلہ یہ ہو چکا ہے تو پھر اناؤنس کر دیں. پھر الیکشن کرنے کا اور پاکستان میں 60 ارب روپے لگانے کا کیوں اتنا ہمارا اکنامیکل کرائسس 60 ارب روپے کیوں لگ رہے ہیں؟ پھر آپ الیکشن آپ کو دے دیں نام اور آپ اس میں اناؤنس کر دیں اپنے ٹی وی چینلز پہ کہ یار یہ ہو گئے. پھر اتنا بڑا ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت ہے، چیزیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ ہم آج بھی ہمارا ہوم ورک کمپلیٹ ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا ہوم ورک انشاءاللہ کمپلیٹ ہے. ہم اپنی اتحادی جماعت کے تو ساتھ مل کر عمران انشاءاللہ خان کو حکومت بنائیں الیکشن گے. میں حصہ لینا چاہیے؟ دیکھیں عمران خان نے جو کارروائی جو 9 مئی کی ہے پاکستان میں، دیکھیں ہمارے بھی ریاست سے بہت سی اختلافات ماضی میں رہے ہیں. کبھی پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے یہ کام نہیں کیا جو عمران خان نے 9 مئی کے دن کیا، اور خود انہوں نے سپریم کورٹ میں مانا کہ مجھے گرفتار کیا جائے گا تو ریئیکشن آئے گا. تو اگر آپ اس قسم کی ریئیکشن دیں گے اور اسٹیٹ کی چیزوں پہ حملہ کریں گے، آپ الیکشن میں لڑیں، آپ سیاست کریں. دیکھیں ان کی آج اللہ تعالیٰ کو دیکھیں نا، ان کی فرعونیت جس وقت ہوتی تھی جب وہ اسپیچ کرتے تھے کس قسم کی باتیں کرتے تھے. علی محمد خان صاحب تو آپ کے ساتھ پتنی ابھی بیٹھے آپ کے اس میں سیگمنٹ میں تھے، ان کی جماعت کے لوگ جو آپ کے چینل پہ آتے تھے کیا کیا باتیں نہیں کرتے تھے، کس قسم کی زبان استعمال کر رہے تھے. خدا معافی دے کہ وہ ایسی قسم کی زبان استعمال کر رہے تھے کہ جیسے بس ان کے سامنے کوئی انسان ہی نہیں ہے. آج ان کو دیکھیں کہ آج ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. لہٰذا ہم یہی کہتے ہیں کہ پولیٹیکل آپ کی جو برادری ہے اس سے آپ باہر آگے نکلنا چاہیے، پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے. بالکل ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. فیصل کریم کنڈی صاحب ہمارے ساتھ ایک بریک پروگرام میں شامل کریں گے، مزید بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پی ایم ایل این کے آج کے ایونٹ پر رانا ثناءاللہ سے اب ہم بات کریں گے. رانا صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. رانا صاحب پارٹی کی قیادت کی کیا رائے ہے آج کے ایونٹ پہ؟ آپ کی نظر میں جو پلاننگ تھی، جتنی محنت آپ نے کی، کیا اس کے مطابق رہا، کامیاب رہا، پار رہا یا اس سے کم رہا؟ اور خاص طور پہ مریم صاحبہ جو کہ چیف آرگنائزر ہیں، ان کی کیا رائے ہے آج کے اس ایونٹ پر؟ دیکھیں جی، اس بارے میں لیڈرشپ کی بھی اور پارٹی کے جو باقی رینکس آرگنائزیشن ہے، سبھی جو ہے وہ اس کے اوپر بڑے شکر گزار ہیں کہ یہ ایونٹ جو ہے وہ ہماری توقعات کے مطابق جو ہے وہ کامیاب رہا، بلکہ انتہائی کامیاب رہا. اور خاص طور پہ یعنی پورے پاکستان میں بلموں، یعنی جہاں سے کبھی جو ہے وہ ایک وفد کا آنا مشکل ہوتا تھا، وہاں سے لوگ ٹرینیں بھر بھر کے اور بڑے بڑے قافلے لے کے جو ہے وہ کل رات ہی یہاں پہ جو ہے وہ پہنچے ہوئے تھے. اور ملک کے ہر حصے کی، ہر علاقے کی جو ہے وہ یہاں پہ نمائندگی تھی. اور پھر خاص طور پہ پنجاب میں جس طرح کی موبلائزیشن اور جس طرح کا جوش جذبہ سامنے آیا، یعنی آپ یقین کریں کہ ہر شہر، ہر حلقہ سے جو ہے وہ لوگ آج، چاہے کوئی ایک بس لے کے نکلا ہے اور چاہے کوئی دوسرے لے کے نکلا ہے، تو آج صبح سے جو ہے وہ ایکٹیویٹی شروع ہوئی. تو آپ کے کچھ لیڈرز کہہ رہے تھے کہ جو جلسے میں آئے گا وہ جنت میں جائے گا، تو کتنے ہزار یا لاکھ لوگوں کو آج آپ لوگوں نے جنت گارنٹی کر دی ہے؟ وہ تو کسی نے اپنی سمجھ کے مطابق جو ہے وہ بات کر لی. اور جو جلسہ گاہ میں جو ہے وہ یعنی اتنے کھچا کھچ بھرے ہوئے تھے لوگ کہ کیپیسٹی وہاں پہ جہاں پہ یعنی کھڑے ہونے کی تھی، جہاں پہ بیٹھنے کی تھی، تو وہاں پہ جو ہے بہت بڑی تعداد سیاسی پرانے حلیف تھے اندر تھی جی، جو مختلف سیاسی پارٹیز ہیں وہ یہ تنقید کر رہی ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں پی ٹی آئی کا جیسے یہ رد عمل ہے کہ
अभी भी कानून की नज़र में वो एक मुजरिम है, लेकिन फिर भी पंजाब हुकूमत से लेकर उनको बड़ा फैसिलिटेट किया गया। अभी फैसल करीम कुंडी साहब थे, वो कह रहे थे इमिग्रेशन उनकी एयरपोर्ट पर हो गई, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे, वहाँ पे उनके फिंगरप्रिंट्स भी ले लिए गए। फिर पंजाब पुलिस क्या पंजाब की इंतज़ामिया ने फैसिलिटेट किया, इलेक्शन लॉज को जो है नज़रअंदाज किया, इलेक्शन कमीशन को नोटिस देना चाहिए इन तमाम चीज़ों का। वो कह रहे हैं कि मुकम्मल एक फैसिलिटेशन रियासत की थी और तभी आप ये कामयाब इवेंट करने में कामयाब हुए। बहरहाल इस इवेंट में तो खैर किसी रियासती अमल कोई अमल दखल नहीं था। ये तो टोटल जो है वो PMLN की तंजीम ने, PMLN के विंग्स ने जो है वो भरपूर मेहनत की, लोगों को मोबिलाइज किया, लोगों ने रिस्पॉन्ड किया और पंडाल और जलसागाह के अंदर जो माहौल था वो तो सबने देखा। लेकिन आप यकीन करें कि जलसागाह के रेडियस में ऑल अराउंड 2 से 3 किलोमीटर में, खा वो रिंग रोड थी, खा वो GT रोड थी, खा वो मोटरवे थी, हर तरफ जो है वो जैम थी और लोग जो अब अपनी बसों में और अपनी गाड़ियों में बैठे थे। कोई कुछ लोग जो है वो 2-2 मील पैदल चल के भी जो है वो बाद में और राणा साहब ये बात दुरुस्त है कि मतलब पैसा भी बड़ा खर्च होता है इस तरह के इवेंट्स पे, और बड़ा खर्च हुआ है। नईम अशरफ भट्ट साहब सहाफ़ी, आप भी उनसे वाकिफ है, कह रहे थे 1 अरब रुपए तकरीबन खर्च हुआ है इस पूरे इवेंट पर। देखिए, यानी ये जो लोग लेके आए हैं, मिसाल के तौर पे मैं अगर अपने हल्के से लोगों को लेके आया हूँ तो ये मेरी जिम्मेदारी है, मेरी ज़रूरत भी है। मैंने अगर उन लोगों के साथ कल को इलेक्शन लड़ना है तो उन्हें रास्ते में पानी, खाना, अपना आने जाने के लिए सवारी, ये तो फिर जो लाएगा तो देगा लोगों को। हर आदमी खाना पीना दिया या मोटरसाइकिलें वगैरह भी दी हैं आपने जो वादे किए थे? जी, मोटरसाइकिल तो ना किसी ने मांगी है ना किसी ने दी है, बल्कि जो है वो जिस तादाद में लोग आए हैं तो उस तादाद में तो शायद हम खाना भी सबको जो है वो नहीं दे सके। सही। राणा साहब, अब जरा मैसेज पे बात कर लेते हैं। आज उन्होंने कहा कि मुझे हुकूमत से हटाया गया, लेकिन मेरे दिल में बदले की ख्वाहिश नहीं है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि सबको मिलकर काम करना है, 40 साल का यही निचोड़ है, सब मिलकर काम करें। अब जब सब मिलकर काम करने की वो बात करते हैं तो उसमें सियासी गैर सियासी कुव्वतें दोनों हैं, और जो सियासी कुव्वतें हैं क्या उसमें PTI भी है या माइनस PTI उनकी ये ख्वाहिश है कि सब मिलकर काम करें? जी, उसमें बिल्कुल PTI शामिल है। उससे पहले जब मियां राशिद साहब शाही कला में लैंड किए हैं तो वहाँ पे कोई तकरीबन वो 40 मिनट 1 घंटा वहाँ पे नमाज के लिए और चाय वगैरह के लिए रुके हैं। तो बिल्कुल उनके ज़हन में बड़ी क्लैरिटी है कि मुल्क को जो है वो अगर निकालना है इस झंझट से, इस बहरान से, तो सबको मिलके काम करना पड़ेगा। उसमें PTI बिल्कुल शामिल है, तमाम सियासी पार्टी शामिल है। लेकिन 9 मई का जो मुजरम टोला जथा है वो उसमें शामिल नहीं हो सकता। ना ऐसे लोग और शामिल हो सकते हैं जिन्होंने जो है वो मुल्क के साथ ज्यादती की है, नुकसान किया है, और जो अब भी अगर उनको मौका मिलेगा तो वो जो है वो मुल्क का नुकसान करेंगे। ऐसे लोगों को तो शामिल नहीं होना चाहिए। बाकी तमाम चले, मैं जरा एक ज्यादा स्पेसिफिक क्वेश्चन कर लेता हूं। क्या उनकी ये भी ख्वाहिश है कि इमरान खान जो भी हो, आपको अच्छे लगे बुरे लगे, मुल्क के एक बड़े लीडर हैं, क्या उनको भी इसमें शामिल होना चाहिए जब वो कहते हैं कि सब मिलकर मुल्क को मुश्किलात से निकालें? देखिए, इमरान खान तो किसी के साथ ना बैठने को तैयार है, ना किसी को साथ बात करने को तैयार है। 4.25 साल वो जो करता रहा है, उसके बाद आप मुझे बताएं कि उसके साथ कौन बैठ सकता है? वो तो किसी के साथ बैठने को तैयार नहीं है, बल्कि वो तो ये कहता रहा है, आपका मुझे नहीं पता कि मैं बेहतर है कि मैं इनके साथ बात करने या अपोजिशन के साथ बैठने से बेहतर है पहले मैं मर। लेकिन अब तो वो मैसेजिंग करवा रहे हैं ना, और सदर पाकिस्तान से भी उम्मीद लगा के बैठे कि वो कोई मुफाहमत करवाएंगे। लेकिन मैं तो आपका पॉइंट ऑफ व्यू सोच रहा हूँ, माइनस इमरान खान साहब को आगे लेके चले। कोई मैसेज जो है किसी मुखालिफ सियासी जमात को इंक्लूडिंग PMLN कभी किसी को नहीं भेजा, को नहीं पहुंचा। अगर वो इस पे तैयार हो कि उसने सियासत करनी है इस मुल्क में और इस मुल्क की बेहतरी के लिए को काम करना है, तो हो सकता है कि हमारी पार्टी की लीडरशिप भी और दूसरी पार्टी की लीडरशिप। एक अच्छी बात आज की तकरीर में ये थी कि कोई बहुत ज़्यादा वक्त उन्होंने इस पे नहीं लिया, बल्कि हार्डली बात की अपने सियासी मुखालफिन को या गैर सियासी मुखालफिन पे तनकीद करने में या उनसे बदला लेने की उन्होंने कोई बात नहीं की। लेकिन अभी अली मोहम्मद खान साहब कह रहे थे कि अगर आप इलेक्शन में एक बड़ी पार्टी को, उसके लीडर को बाहर रखेंगे तो फिर ये जो मियां साहब बात कर रहे हैं कि मुल्क में स्टेबिलिटी होनी चाहिए, वो स्टेबिलिटी नहीं होगी। कभी ना कभी जेल से लोग बाहर आएंगे तो वही फिर अदम इस्तेकाम शुरू हो जाएगा। तो इसलिए अगर ऑल इंक्लूसिव इलेक्शन होगा तभी ही हम स्टेबिलिटी की तरफ आगे बढ़ सकते हैं।
नहीं शहजादा, आप मुझे ये बताएं कि अगर मेरे जुम्मे कोई जुर्म है या मेरे जुम्मे कोई प्रोसिक्यूशन है तो मुझे इसलिए जो है वो प्रोसिक्यूट ना किया जाए कि मैंने इलेक्शन लड़ना है। सर मसला ये ये पीटीआई कोई 2018 में कानून यही है, जवाब पूरी देती दुनिया थी में ना। है या हमारे मुल्क में है ये कोई ऐसा कानून को है? आप ठीक कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि पीटीआई भी 2018 में यही जवाब देती थी जब उनसे ये सवाल होता था। नहीं खैर, उस वक्त हमने तो कोई 9 मई नहीं किया था, लेकिन इसके बावजूद जो है वो मैं कहता हूँ कि पीटीआई जो है अगर उसके ऊपर या उसके कुछ बंदों के ऊपर कुछ इल्जाम है तो उनके अलावा क्या पीटीआई का कोई जो है वो वजूद नहीं है। अली मोहम्मद खान साहब जो ये बात कर रहे हैं तो अली मोहम्मद खान साहब बात करें, वो पीटीआई के बिहाफ पे बात करें कि बहुत बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। तो आपने सुनी PMLN का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, जो उनके सियासी मुखालफिन हैं उनका क्या पॉइंट ऑफ व्यू आज के इस सियासी इवेंट पर। आज के शो से इतना ही, शो से इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।